अहम खबर देंगे आपको। चमन में मॉल रोड पर जोरदार धमाका हुआ है और धमाके के नतीजे में 4 अफराद जख्मी हो गए हैं, जबकि मुतादिद गाड़ियों के शीशे टूट गए हैं। फायरिंग की आवाजें भी सुनाई दे रही हैं। सिक्योरिटी एहलकारों ने इलाके को घेरे में ले लिया है। ये सूरत हाल पेश आई है चमन में मॉल रोड पर, जहां पर जोरदार धमाका हुआ है और इस धमाके के नतीजे में 4 अफराद जख्मी हो गए हैं, जबकि मुतादिद गाड़ियों के शीशे टूट गए हैं। बताया जा रहा है कि फायरिंग की आवाजें भी सुनाई दे रही हैं। ये भी आपको बताते चलें कि सिक्योरिटी एहलकार यहां पर पहुंच चुके हैं और इन्होंने घेरे में ले लिया है इलाके को। क्या तफसीलात है, ब्यूरो चीफ अब तक नूर इलाही बुगटी से जान लेते हैं। क्या इत्तलात मिल रही है इस हवाले से, नूर इलाही बुगटी? जी बिल्कुल, ये चमन का इलाका है। यहाँ पर माल रोड पे बताया जा रहा है कि यहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी गुजर रही थी कि जोरदार धमाका हुआ, जिसके नतीजे में इस वक्त 4 अफराद जो है वो शदीद जख्मी हुए हैं, जिसमें एक बच्चे की हालत जो है वो तशवीशनाक है। धमाके के फौरी बाद वहां पर आग लग गई है। ताम जो दुकानें हैं वहां पर उनको भी नुकसान पहुंचा है। इस वक्त वहां पर आग लगी हुई है। मुतअद्दिद दुकानों को आग ने अपनी लपेट में लिया हुआ है, जबकि आसपास की जो इमारतें थी उनके शीशे भी टूट गए। बाकी धमाके के फौरी बाद वहां पर सिक्योरिटी फोर्सेज के भी एहलकार वहां पर पहुंच गए, जबकि दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे जो है वो भी यहाँ पर पहुंच गए। बताया जा रहा है कि जो इस वक्त हमारे जराए उनका ये कहना है कि ऐसा लगता है कि ये धमाका रिमोट कंट्रोल था और वहां किसी चीज में नस्ब किया गया था। जैसे यहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेज की गाड़ी यहाँ से गुजरी है तो नामालूम मुल्ज़मान ने रिमोट कंट्रोल के जरिए उसको ब्लास्ट किया है, जिसके नतीजे में वहां पर आग लगी और इस वक्त वहां से 4 अफराद जो है वो करीब जो चमन के अंदर अस्पताल है वहां पर मुंतकिल किया गया है। जी अच्छा, ये भी बताइएगा कि इमदादी काम का आगाज किया गया है, रेस्क्यू की गाड़ियां वहां पर मौजूद हैं अभी? जी बिल्कुल, धमाके के साथ ही वहां पर चूंकि सिक्योरिटी फोर्सेज वहां पर पहुंची है, पुलिस पहुंची है, लेवीज पहुंची है, उन्होंने फौरी तौर पर जो जख्मी थे उनको जो करीब अस्पताल है वहां पर मुंतकिल कर दिया है। इस वक्त भी वहां पर जो है वो रेस्क्यू का अमल जारी है, क्योंकि वहां पर आग लगी हुई है और आग बुझाने के लिए भी वहां पर जो है इंतजाम कर लिए गए और कोशिश की जा रही है कि आग को मजीद फैलने से रोका जाए। जी, और कितने अफराद जख्मी हुए हैं, क्या इत्तलात मिल रही है इस बारे में? जी इस वक्त तक 4 अफराद के जो है फौरी तौर पर 4 अफराद को यहाँ पर करीब जो अस्पताल है वहां मुंतकिल किया गया है, जहाँ पर बताया जा रहा है कि एक बच्चे की हालत जो है वो तशवीशनाक है। बीडी की टीम को भी वहां पर तलब कर लिया गया है और लोगों को वहां से हटाया जा रहा है कि इस वजह से कहीं ये ना हो कि कोई और दूसरा ब्लास्ट हो जाए, क्योंकि अक्सर ये देखा गया है कि एक धमाके के बाद दूसरा धमाका हो जाता है, तो लोगों को वहां से हटाया जा रहा है ताकि मजीद कोई नुकसान ना हो। जी, ऐसी भी इत्तलात है कि यहाँ पर फायरिंग की आवाजें सुनी गई हैं? जी बिल्कुल, धमाके के साथ ही जो कि सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी वहां से गुजर रही थी कि धमाके के बाद फायरिंग भी हुई है। ताहम अभी तक ये मालूम नहीं सका कि आया फायरिंग से भी कोई लोग जख्मी हुए या नहीं। ऐसा लगता है कि ब्लास्ट के साथ ही उन्होंने जो है फायरिंग शुरू कर दी। ताहम अभी तक जो 4 अफराद हैं उनको वहां पर लाया गया, जिसमें से एक बच्चे की हालत जो है वो तशवीशनाक है। जो करीबी दुकानें हैं उनको भी आग ने पकड़ लिया है। इस वक्त वहां पर रेस्क्यू का अमल भी जारी है और आग बुझाने के लिए वहां पर कोशिश की जा रही है कि आग को मजीद फैलने से रोका जाए। जी अच्छा, और जो जख्मी हुए उनकी शनाख्त हो गई है, तमाम जो 4 अफराद हैं? जी वो चूंकि वहाँ के लोकल लोग हैं, अभी तक शनाख्त नहीं हो सकी है। वहाँ पर चूंकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने अस्पताल को भी घेरे में लिया हुआ है, इलाके को भी घेरे में लिया हुआ है, लेकिन ऐसे जो बच्चा है वो वहाँ का मकामी है। बाकी के बारे में मालूम नहीं सका कि आया उनका ताल्लुक सिक्योरिटी फोर्सेस क्या है या वहाँ के मकामी लोग हैं। जी ठीक है, ये भी जरा हमें अपडेट कर दिएगा नूर इलाही बुगटी के क्या महल वकूअ है, आसपास कौन कौन सी इमारतें हैं, किस तरह की जगह है ये? जी बिल्कुल, ये चमन का मेन इलाका है, माल रोड। यहाँ पर बताया जा रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी गुजरी है। सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी गुजरने के साथ ही यहाँ पर जोरदार धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में 4 अफराद जो है वो जख्मी है। धमाके के फौरी बाद यहाँ पर आग लग गई। जो करीबी दुकानें थी, तकरीबन बताया जा रहा है कि 8 से 10 दुकानें जिसमें आग लगी हुई है। और ये भी शुबह जाहिर किया जा रहा है कि वहाँ पर कोई मोटरसाइकिल, वहाँ पर मोटरसाइकिल के अंदर कोई बम फिट किया गया था, जो रिमोट कंट्रोल के जरिए उसको जैसे सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी आई तो उसको धमाके से उड़ा दिया गया, जिसके नतीजे में 4 अफराद जो है वो जख्मी हुए हैं। इस वक्त चूंकि वहां पर लोगों का रश भी फौरी जो है धमाके के साथ ही लोग वहां पहुंचना शुरू हो गए। तमाम जो कानून नाफिज करने वाले इदारे थे उन्होंने वहां से लोगों को हटा दिया कि कहीं कोई और धमाका ना हो या कोई और नुकसान ना हो। इस वक्त जो जख्मी है उनको चमन अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, लेकिन अब एक बच्चा जो है उसकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। जी ठीक है, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा नूर इलाही बुगटी, हमारे नुमाइंदे हमें अपडेट कर रहे हैं। चमन में मॉल रोड पर ये जोरदार धमाका हुआ है और इस धमाके के नतीजे में 4 अफराद जख्मी हो गए हैं। जख्मियों में एक बच्चा भी शामिल है। इन्हें अस्पताल पहुंचा दिया गया है, जहां पर तिब्बी इमदाद इन्हें दी जा रही है। मुतादिद गाड़ियां यहां पर जो मौजूद थी उनके शीशे टूट गए। फायरिंग की आवाजें भी उस वक्त सुनाई दी जब ये धमाका हुआ। सिक्योरिटी एहलकारों ने इस वक्त इलाके को घेरे में लिया हुआ है और इमदादी काम जारी है। यहां से सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी गुजर रही थी, इसी दौरान ये धमाका हुआ। उसके बाद कुछ फायरिंग की आवाजें भी सुनी गई, फायरिंग भी हुई
اور اطلاعات مل رہی ہیں یہاں پر کہ جو عینی شاہدین تھے ان کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کی گاڑی گزرتے ہی یہاں پر دھماکہ ہوا اور اسی دوران فائرنگ بھی کی گئی. ایسے میں لوگ جمع ہو گئے, انہیں ہٹانے کے لیے سیکیورٹی اہلکار یہاں پر موجود تھے, لوگوں کو وہاں سے ہٹا دیا گیا ہے اور علاقے کو گھیرے میں لیا گیا ہے. چمن میں مال روڈ پر یہ زوردار دھماکہ ہوا ہے. اس دھماکے کے نتیجے میں ابتدائی اطلاعات کے مطابق 4 افراد زخمی ہو گئے ہیں. ان زخمیوں میں ایک بچہ بھی شامل ہے اور ان افراد کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. اپنے نمائندے سے ایک بار پھر سے جان لیتے ہیں. نور الہی بگٹی, ہمیں بتائیے گا کہ عینی شاہدین جو وہاں پر موجود ہے وہ کس طرح سے اس واقعے کو بیان کر رہے ہیں؟ جی, عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہاں پر جو ہے یہ موٹر سائیکل ایک کھڑا تھا جو اس وقت اس کے وہاں پر چونکہ دھماکے کے ساتھ ہی موٹر سائیکل کے جو ہے وہ پرزے پاٹ بکھر گئے, تو اس شبہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ موٹر سائیکل ہی یہاں پر تھا جس میں یہ دھماکہ ہوا ہے. اور اس کے بعد جو ہے فائرنگ بھی شروع ہو گئی, لیکن فائرنگ کی زد میں آگے ابھی تک کوئی شواہد ایسے نہیں مل رہا ہے کہ فائرنگ کی زد میں بھی کوئی آگے زخمی ہے. تاہم جتنے زخمی ہیں اس وقت اس دھماکے کے ذریعے جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ دھماکے کے ذریعے زخمی ہوئے ہیں, جن میں ایک بچہ بھی شامل ہے جس کی حالت تشویشناک ہے. 4 افراد کو فوری طور پر یہاں پر جو اسپتال ہے, مقامی اسپتال, وہاں پہ منتقل کیا گیا ہے جہاں ایک بچے کی حالت تشویشناک ہے. تاہم اس وقت تک جو ہے علاقے کو انہوں نے سیکورٹی فورس نے گھیرے میں لیا ہوا ہے. بی ٹی کی ٹیم کو بھی طلب کیا گیا ہے تاکہ وہاں سے شواہد اکٹھے کیے جا سکیں اور جتنی وہاں پر گاڑیاں دیگر جو موٹر سائیکلیں کھڑی ہیں ان کو بھی چیک کیا جا رہا ہے کہ کہیں اس کے اندر کوئی اور بارودی مواد نہ ہو جس سے کوئی مزید نقصان ہو. جی نور الہی بگٹی, ہمیں بتائے گا کہ یہ دھماکہ اسسٹنٹ کمشنر کے گھر کے قریب ہوا. چونکہ یہ مال روڈ ہے, یہیں پر سارے دفاتر جو ہے وہ موجود ہیں, سرکاری دفاتر بھی موجود ہیں اور یہیں پہ یہ دھماکہ ہوا ہے. تاہم یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ دھماکہ جو ہے ان کے گھر کے لیے تھا یا کسی اور کے, لیکن یہ عینی شاہدین کا یہ کہنا ہے کہ جیسے سیکورٹی فورسز کی گاڑی وہاں سے گزری ہے تو یہ دھماکہ ہوا ہے. جی, دھماکہ سڑک کنارے کھڑی موٹر سائیکل میں نصب بم میں ہوا, یہ اطلاعات مل رہی ہیں. تو پھر فائرنگ کی آوازیں جو سنائی دی گئیں اس کے بارے میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ کہاں سے وہ آوازیں آئی تھی؟ جی, ابھی تک اس بارے میں چونکہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ فوری تو اس کام میں لگ گئے ہیں, ریسکیو کام میں, تاکہ لوگوں کو وہاں سے ریسکیو کیا جا سکے جو زخمی ہے. لیکن ابھی تک یہ معلوم نہیں سکا کہ فائرنگ کرنے والے کون لوگ تھے اور وہ کہاں پر جو ہے نا وہ غائب ہو گئے یا چلے گئے. لیکن چونکہ اس وقت فوری جو کام تھا وہ لوگوں کو وہاں سے ہٹانا تھا اور جو زخمی تھے ان کو اسپتال منتقل کرنا تھا. تو اس کے بعد ہی جو ہے وہاں پر علاقے کو بھی گھیرے میں لیا ہے اور وہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ سرچ آپریشن بھی شروع کر دیا گیا ہے تاکہ ان لوگوں کو تلاش کیا جا سکے جنہوں نے فائرنگ کی ہے یا جنہوں نے یہاں پر لا کے یہ موٹر سائیکل کھڑا کیا تھا اور اس کو ریموٹ کے ذریعے جو انہوں نے دھماکہ کر دیا. جی, یہ بھی بتائے گا کہ اطلاعات مل رہی ہے کہ پلانٹڈ دھماکہ تھا, تو یہاں پر عام طور پر کس طرح کے اقدامات ہوتے ہیں, سیکیورٹی کے کیسے انتظامات ہوتے ہیں؟ دیکھیے, یہ چونکہ مصروف ترین علاقہ ہے, یہاں پر کاروباری علاقہ ہے, مال روڈ کا جو علاقہ ہے یہ انتہائی, یہاں پر چونکہ لوگ شاپنگ کے لیے بھی آتے ہیں اور یہاں رش ہوتا ہے. آج جمعے کا دن بھی ہے تو وہاں پر لوگ بھی جو ہے رش زیادہ تھا, تو اس وجہ سے وہاں پر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کوئی فوری طور پر اس کا کوئی سامنے آ جائے. لیکن یہ ہے کہ چونکہ یہ رش کا علاقہ ہے, مال روڈ ہے, مین روڈ ہے, اس کا یہاں پر کاروبار رش میں ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہاں رش بھی ہوتا ہے اور وہاں پر لوگ موٹر سائیکلیں گاڑیاں کھڑی کر کے بھی چلے جاتے ہیں تاکہ اپنا سودا سب لے سکیں. اسی اس میں ایک تقریب کاروں نے جو ہے موٹر سائیکل کھڑی کر دی, جیسے ہی سیکورٹی فورسز کی گاڑی یہاں سے گزری ہے تو انہوں نے اس کو دھماکے سے اڑا دیا ہے. جی, اور تازہ ترین اطلاعات کیا ہیں نور الہی بگٹی اس وقت, وہ بھی ہمیں ایک بار اپڈیٹ کر دیجیے گا. جی, اس وقت جو اسپتال در ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ 2 زخمیوں کی حالت جو ہے وہ تشویشناک ہے, جن کو وہاں پر جو چمن کا ڈسٹرکٹ اسپتال ہے وہاں منتقل کیا گیا ہے. تو وہاں بتایا جا رہا ہے کہ 2 جو زخمی ہیں ان کی حالت تشویشناک ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ موجود رہے گا نور الہی بگٹی. ہمیں ابھی بشیر اچکزئی نے بھی جوائن کیا ہے, ہمارے نمائندے ہیں, ان سے جانتے ہیں. بشیر, آپ کو تازہ ترین اطلاعات کیا مل رہی ہیں اس وقت؟ جی, دھماکے کے نتیجے میں 4 افراد زخمی ہوئے جو کہ دھماکہ مال روڈ پر اسسٹنٹ کمشنر کے گھر کے نزدیک ہوا ہے اور عینی شاہدین کے مطابق دھماکے کے بعد گاڑیوں کو بھی کافی نقصان پہنچا ہے اور 2 گاڑیوں میں آگ بھی لگ گئی. جی, ٹھیک ہے, ہمیں بتائیے گا کہ عینی شاہدین جو یہاں پر موجود ہیں ان سے کچھ بات چیت ہو سکی آپ کی, کیا کہنا ہے ان کا؟ ان کا کہنا تھا کہ ایک موٹر سائیکل وہاں پہ کھڑی تھی کہ اچانک زوردار دھماکہ ہوا جس کے نتیجے میں 4 افراد زخمی ہوئے. زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال چمن منتقل کر دیا گیا ہے جہاں پہ ان کا علاج کیا جا رہا ہے. جی, اور اس وقت علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے؟ جی بالکل, دھماکے کے فوراً بعد لا اینڈ فورسز اداروں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے اور سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے.
اور فائرنگ کی آوازوں کے حوالے سے کیا بتایا جا رہا ہے؟ کیونکہ جب دھماکہ ہوا تھا تو زوردار آوازیں آ رہی تھی فائرنگ کی بھی، اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں؟ جی اس دھماکے کے فوراً بعد انہی شاہدوں کے مطابق فائرنگ کی بھی آوازیں سنی گئی. وہ انتظامیہ کے جو اہلکار تھے ان کی جانب سے فائرنگ کی گئی تھی. جی بہت شکریہ بشیر اچکزئی اپڈیٹ کرنے کے لیے. چمن میں مال روڈ پر زوردار دھماکہ ہوا ہے اور اس دھماکے کے نتیجے میں 4 افراد زخمی ہو گئے ہیں. متعدد گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے ہیں. دھماکے کے بعد گاڑیوں کو جزوی نقصان پہنچا جبکہ فائرنگ کی آوازیں بھی سنائی دی گئی تھی. سیکیورٹی اہلکار جو یہاں پر موجود تھے ان کی جانب سے علاقے کو گھیرے میں لیا گیا ہے اور سرچ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ جو افراد زخمی ہوئے ہیں ان میں ایک بچہ بھی شامل ہے. سیکیورٹی فورسز کی گاڑی یہاں سے گزر رہی تھی، اس دوران یہ دھماکہ ہوا اور اس دھماکے کے فوراً بعد ہی فائرنگ کی کچھ آوازیں بھی آئیں. دھماکہ سڑک کنارے کھڑی موٹر سائیکل میں نصب بم میں ہوا تھا. ابھی تک یہ اطلاعات مل رہی ہے کہ یہ پلانٹڈ بم دھماکہ تھا.